अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं हर ज़ाविये से। मैं हूँ आपके साथ शीरीन ज़ुल्फ़िकार। नाज़रीन, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने निजी टीवी को अपने इंटरव्यू में एक मुतनाज़ कुछ बयानात दिए हैं एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से। उनकी जानिब से ये कहा गया कि अगर एस्टैब्लिशमेंट ने सही फ़ैसले नहीं किए तो गॉड फॉरबिड मुल्क तबाह हो सकता है, फ़ौज सबसे पहले तबाह हो सकती है। ये भी उनकी जानिब से कहा गया कि मुल्क के 3 टुकड़े हो सकते हैं। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ने अपने ये बयानात में कहा है, जिस पर कुछ रद्द-ए-अमल भी देखने में आ रहा है मुख्तलिफ सियासी पार्टी रहनुमा और लीडर्स की जानिब से। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने उनके इस बयान पे कहा है कि इमरान खान सियासत में बाज रहें, हद से ना गुजरें। मौलाना फजल रहमान की जानिब से भी इस हवाले से रद्द-ए-अमल में उनकी जानिब से कहा गया कि ये पाकिस्तानी कौम की इस बयान के थ्रू तज़लील की गई है इमरान खान की जानिब से। जबकि साबिक़ हुकूमती रहनुमा कुछ हद तक दिफा करते हुए नज़र आए हैं साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म के इस बयानात के। थोड़ा सा सिचुएशन ये भी देखने में आ रही है कि मुल्की सियासत और मौशी बहरान जो कि मज़ीद संगीन होता जा रहा है। बिजली के हवाले से 16 रुपये 91 पैसे का यूनिट अब 24 रुपये 82 पैसे का होगा। तो जबकि मोडीज़ की आउटलुक रिपोर्ट में पाकिस्तान की आउटलुक रिपोर्ट को मोडीज़ ने मुस्तहकम से मनफी कर दिया है। और प्रोग्राम के तीसरे सेगमेंट में बात करेंगे चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने, जिन्होंने ओहदा छोड़ दिया है अपना। तो क्या नए चेयरमैन नैब के हवाले से उनकी तकर्री कितनी अब मुतनाज़ा हो सकती है, एहतसाब का अमल किस हद तक मुतासर हो सकता है? और सवाल तो ये है कि क्या अब नए चेयरमैन नैब सबके लिए काबिल कबूल होंगे? तो इन तमाम तीनों सेगमेंट्स के हवाले से राय जानेंगे। हमारे मुअज़्ज़ज़ पैनलिस्ट और एनालिस्ट हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सजाद मीर साहब सीनियर तज्ज़ियेकार हमारे साथ मौजूद हैं। शुक्रिया सजाद मीर साहब। रज़ा रूमी साहब सीनियर तज्ज़ियेकार हमें ज्वाइन कर चुके हैं। थैंक्स फॉर जॉइनिंग अस रज़ा रूमी साहब। और साथ हासिल होगा अंबर शमसी साहिबा का, सीनियर तज्ज़ियेकार है। सबसे पहले सजाद मीर साहब आपकी जानिब आना चाहूँगी। इमरान खान का मुल्क के हवाले से गैर जिम्मेदाराना बयान देखने में आया है निजी टीवी को, क्या कहिएगा आप? आर्टिकल 62 के तहत कोई कार्रवाई कर सकती है हुकूमत इस बयान पे? ये तो मुझे पता नहीं कानूनी पहलू क्या है, किस कानून के तहत कार्रवाई हो सकती है, किसके तहत नहीं, क्या सेडिशन का मुकदमा बन सकता है कि नहीं बन सकता, ये सब बहसें होंगी। लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि ये बहुत ही गैर ज़िम्मेदारी का बयान है। यानी कि पाकिस्तान के बारे में जो कहा जाता था कि कोई बाहर के मुल्कों के कुछ इरादे हैं, कुछ हमारे एटमी प्रोग्राम के बारे में, मुल्क को तोड़ने के बारे में, बलूचिस्तान को अलग करने के बारे में, मुल्क को कुछ हिस्सों में तकसीम करने के बारे में, तो उन्होंने सारी बातें कह दी और इस हवाले से कह दी है कि अगर गलत फैसले किए गए, और साफ कहा एस्टेब्लिशमेंट को कहा है, जिसका मतलब फौज को कहा है कि अगर गलत फैसले करेगी, उनका मतलब सही फैसले से क्या है? सही फैसले से उनकी मुराद सिर्फ यही है कि उनको बरसर-ए-इक़्तिदार लाया जाए, जिस तरह माजी में लाया गया। यानी अगर उनको बरसर-ए-इक़्तिदार ना लाया गया तो मुल्क टूट जाएगा, मुल्क दिवालिया हो जाएगा और ये कि हमारा एटमी प्रोग्राम जो है वो भी गैरों के हाथों में चला जाएगा। ये वो आखिरी बातें हैं जो हम इस मुल्क के बारे में सोच रहे थे। कश्मीर का सौदा होगा, कहा गया इमरान ने कर दिया है। इससे पहले कुछ 1-2 चीज़ें और थी जिनके बारे में कहा जाता था कि ये इमरान के दौर में होगी। इसराइल को तस्लीम करने की बात थी, कुछ और बातें थी। लेकिन आखिरी बात ये कही जाती थी कि हमारे एटमी प्रोग्राम का सौदा कर दिया जाएगा। तो गालिबन देखिए ना, मुखालिफिन कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा तशवीशनाक बात है कि इमरान एक ऐसा कल्ट बन गया है कि अब उसके हामी जो हैं, वो हर लिहाज से उसको डिफेंड करते हैं। आज उसका जलसा भी था, जलसे में उसने 2 तकरीरें भी की। उसके हामियों ने जो बातें की वो सब सही लगता है और टीवी पर आकर, सेनेट में बैठकर, इस जगह पर जाकर जहाँ भी कोई बात करने का मौका मिला है, उसके हामियों ने उसकी तारीफ की है। वो किसी सूरत में भी इमरान को गलत समझने को तैयार नहीं है। ये एक नज़रियाती बहस नहीं है, ये इस बात की बहस नहीं है कि इमरान किस लेवल का एक लीडर है या कायद है, बल्कि ये इस लेवल की बहस है कि इमरान जो कुछ कहता है वो ठीक है। मुल्क हो ना हो, लीडर होना चाहिए। वो जो पुराना नारा था कि हमें मुल्क नहीं लीडर चाहिए, तो बिल्कुल लगता है कि यहाँ सही साबित हो गया कि हमें लीडर चाहिए। और उनका ये भी ख्याल है कि अगर वो बाकी हैं, उनकी पार्टी बाकी है, अगर वो कुछ मुल्क में सलामत है, तो सिर्फ इस सूरत में बाकी रह सकते हैं कि उनका लीडर जो है वो डटा रहे और डटे हुए रवैये से मुराद उनकी यही है कि सड़कों पे निकले। और वो असेंबलियों में जाने के भी अब कायल नज़र नहीं आते और ये भी कहते नज़र आते हैं कि इलेक्शन ऐसे कराए जाएंगे, इलेक्शन कमीशन के ज़रिए इससे मुझे हराया जाएगा। गोया वो सारे सिनेरियो बयान कर रहे हैं। अच्छा, अब सवाल पैदा होता है कि अब तो वो कह रहा है इमरान भी
کہ صحیح فیصلے کیے جائیں. جن سے مخاطب ہو رہا ہے تو ان کے بارے میں ان کا اندازہ ہونا چاہیے تھا کہ پہلے فیصلے کرتے ہوئے وہ کتنے اہم ہوا کرتے تھے, ان کا کردار کیا ہوا کرتا تھا. تو اب ان کو بھی سوچنا پڑے گا کہ بھائی جب وہ اتنے بڑے فیصلے کرتے رہے ہیں اور اس طرح کے انتخاب کرتے رہے ہیں جس کی پورے ملک کو قیمت دینا پڑتی ہے, تو وہ کہاں کھڑے ہیں. یہ تو نہیں ہے کہ وہ اب کہیں کہ اب ہمارا کوئی تعلق نہیں, اب ہم منظور ہو گئے, ہم چاہ رہے ہیں, ہم رخصت ہو رہے ہیں. یہ تو بحث کا نظام ہے. یہ بھی نہیں کہتا کہ وہ سیاست میں حصہ لیں, لیکن میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ وہ سوچیں کہ وہ جس طرح کی ذائچے بناتے ہیں اور جس طرح کے اندازے مرتب کرتے ہیں کہ اس طرح کی صورتحال کی جائے گی تو شاید حالات بہتر ہوں گے یا معاملات بہتر بنیں گے. وہ صورتحال دراصل ہوتی کیا ہے. اب بھی بہت سے لوگوں کی تھنکنگ یہ معروض ہے ہمارے حساس اداروں میں کہ ہم معاملات کو سنبھال لیں گے, الیکشن کرا دیں گے, فلاں کر دیں گے, جو بھی آئے گا اس کو ڈیل بھی کر لیں گے. بھائی اس طرح ملک نہیں چلے گا. صحیح, اس یہ طرح ملک کو چلانے کے ملک اس طرح نہیں یہ چل ملک کو سکتا. ٹھیک, اگر نہیں ہے صحیح سجاد اور صاحب, یہ سب کچھ رہنا چاہیے سب کچھ. ٹھیک ہے سجاد صاحب. شہزاد چودھری صاحب, آپ کی جانب رخ کروں گی اس سوال کے ساتھ. جو بات سجاد میر صاحب کر رہے تھے کہ یہ نظریاتی بحث جو ہوتی ہے خاص طور پر اس طرح کے بیانات کے تناظر میں, کیا سمجھتے ہیں ملک کی بقا کے لیے کتنی خطرناک ہو سکتی ہے؟ دیکھیے, افسوسناک زیادہ ہے خطرناک سے. کسی ایک کے کہنے سے حکم بدن یا اس طرح کا خدا نخواستہ ملک کے ٹوٹنے کا احتمال سوچ بھی نہیں انسان سکتا. پاکستان بننے ہمیشہ رہنے کے لیے بنا تھا, اور میرا خیال ہے کہ اللہ نہ کرے کبھی ایسا موقع آئے, ایسا سچویشن آئے, لیکن جب تک آخری پاکستانی کٹ نہیں جائے گا اس وقت تک یہ ملک قائم رہے گا. افواج جو ہوتی ہیں وہ قوموں کے ساتھ منسلک ہوتی ہیں, اور اقوام اور افواج مل کے ایک ملک کی حفاظت کی ضمانت ہوتی ہیں. اس سے فوج کو علیحدہ کرنا, لوگوں کو یا عوام کو علیحدہ کرنا, یہ ممکن نہیں ہے. سیاسی لیڈرشپ کی اپنی سوچ ہو سکتی ہے, اور وہ بہت کھیل کھیلتے ہیں اس ملک کے ساتھ. انہوں نے بہت کھیل کھیلے ہیں اس ملک کے ساتھ, اور یہ ابھی آپ تماشا دیکھ رہے ہیں جو اس ملک کے ساتھ کھیلا گیا ہے. پچھلے کوئی 70-75 سال سے کھیلا گیا ہے کہ جب بھی فیل ہوتے ہیں فوج کو آنا پڑتا ہے, اور جب بھی یہ آتے ہیں یہ فوج کی مدد کے ساتھ آتے ہیں. جب ان کو عادت ہو جائے گی کہ یہ فوج کی مدد کے بغیر آئیں گے تو انشاءاللہ ان کو بھی کوئی تھوڑی سی ان کے اندر بھی ایشورنس آئے گی. اسی لیے واپس مڑ مڑ کے پیغام ادھر ہی دیتے ہیں, چاہے وہ عمران خان صاحب ہیں یا کوئی اور صاحب کسی اور نام کے ساتھ ہیں. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ پاکستان کے ایٹمی اثاثے جو ہیں وہ بھی انشاءاللہ تو لذیذ ہمیشہ کے لیے ہیں, ہمیشہ کے لیے ہیں. جب تک پاکستان کی سیکیورٹی کا تعلق ہے ہمیشہ رہیں گے انشاءاللہ. پاکستان بھی ہمیشہ رہے گا جب تک آخری پاکستانی ہے اس ملک میں. باقی خان صاحب کی جو سوچ ہے وہ کہیں کہ مجھے بناؤ تو تبھی یہ قائم رہے گا, دیکھیے یہ تو ایک بچگانہ سوچ ہے. تو یہ جو ہماری لیڈرشپ ہے جس کو ہم سیاسی لیڈرشپ کہتے ہیں, وہ اس کی بات نہیں میں بات کر رہا جو سجاد میر صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ جو ذائچے بناتے ہیں یا یہ جو لوگ, ہم ذائچے جو مرضی بنا لیں پروڈکٹ یہی نکلتی ہے. ہمارا مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ جو مرضی ذائچہ بنا لو, جو مرضی بنا لے اور جو مرضی بنا لو, پروڈکٹ یہی نکلتی ہے جب بھی آتی ہے. تو اس پروڈکٹ کو کچھ تھوڑا تبدیل کرنے کا کچھ سوچیں. یہ نہ کہیں کہ وہ ذائچے کیوں بناتے ہیں, وہ یہ کہیں کہ یہ ہماری پروڈکٹ کیوں بہتر نہیں ہو پاتی ہے انفارچونیٹلی. تو باقی خان صاحب کی باتوں کو ہم ڈگنیفائی نہیں کرنا چاہتے کیونکہ وہ اس قابل نہیں ہے کہ اس پہ بات کی جائے. اوکے, رضا رومی صاحب کیا کہے گا سابق وزیر اعظم کا یہ بیان کہ آرٹیکل 62 کی کارروائی ہو سکتی ہے اس پر؟ دیکھیے جی, آرٹیکل 62 پہ بھی کارروائی ہو سکتی ہے. بہت سارے قوانین ہیں, بہت ساری شکیں ہیں جو اس پہ لاگو ہو سکتی ہیں, ان کی تو کوئی کمی نہیں ہے. لیکن اچنبے کی بات یہ ہے کہ ابھی تک عمران خان صاحب کے اوپر نہ تو کوئی ایسی وہ کچھ پرچے ورچے ہوئے ہیں, ہر جگہ ان کو بیل مل گئی ہے. اس سے پہلے سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کو بچا لیا. تو ابھی تک سسٹم کا ایک اچھا خاصا حصہ جو ہے وہ مکمل طور پہ ان کو تحفظ فراہم کر رہا ہے. سسٹم سے میری مراد ہے ریاستی جو نظام ہے, جو ڈھانچہ ہے, اس میں عدلیہ بھی شامل ہے, اس میں بیوروکریسی بھی شامل ہے, جو ہے اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہے, اور میڈیا بھی شامل ہے. اب تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ اچھے خاصے لوگ ان کی ہر جو اوٹ پٹانگ خطرناک باتیں ہیں ان کو نشر بھی کر رہے ہیں, ان پہ تبصرے بھی کر رہے ہیں, سیریس بھی لے رہے ہیں. ابھی شہزاد صاحب نے کہا کہ وہ ڈگنیفائی نہیں کریں گے ان کی بات کو, لیکن اور بالکل میں اتفاق کرتا ہوں ان سے, لیکن ڈگنیفائی بھی کی جا رہی ہیں, بڑی سیریسلی لیا جا رہا ہے. یہ بالکل ادھر ادھر کی چھوڑ رہے ہیں. ڈیسپریشن کی کا ایک عالم ہے,
اور اب وہ تڑیوں اور دھمکیوں پہ اتر آئے ہیں، اور اس بار وہ دھمکیاں پہلے بھی وہ دے رہے تھے اسٹیبلشمنٹ کو. کل تو جو انہوں نے انٹرویو دیا وہ تو انہوں نے بڑا ہی کلیئر ایک پیغام دیا کہ اگر آپ نے مجھے دوبارہ انہوں نے کہا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ نے صحیح، میں ان کے کوٹ کر رہا ہوں، صحیح فیصلے نہ کیے تو یہ ہو جائے گا، ملک ٹوٹ جائے گا، ایٹمی اثاثے نکل جائیں گے اور یہ ہو جائے گا وغیرہ وغیرہ. خدا نہ خواستہ پاکستان کوئی کھلونا نہیں ہے، پی ٹی آئی کی کا مگدہ نہیں ہے کہ جو زمین پہ گر کے تو پاش پاش ہو جائے گا. پاکستان ایک 22 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، ایک نیوکلیئر ریاست ہے جس کے اندر ادارے ابھی تک فنکشنل ہیں، بیوروکریسی فنکشنل ہے، اس کی آرمڈ فورسز جو ہیں وہ یونیفائڈ ہیں، متحد ہیں اور دنیا بھر معترف ہے. تو یہ اس طرح کی دھمکیاں جو ہیں نا خان صاحب کم ہی دیں. پرابلم جو ہے کہ کلٹ کے جو فالوورز ہیں وہ ان چیزوں کو بڑا سیریسلی لیتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ دیکھو جی تالیاں بجاؤ، خان صاحب نے کیا کیا، واہ جی واہ ایک اور دھمکی دے دی. اصل جو اس وقت پرابلم ہے کہ میسج کس کو تھا؟ میسج تو وہ میسج دیکھیے نا، میں یہ بات ظاہری بات ہے نیشنل ٹی وی کے اوپر احتیاط سے بات کرنی چاہیے، لیکن وہ تقسیم کی یہ کوشش ہے. یہ ادارے کے اندر جو ہے لوگ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو ان کے حامی ہیں ان کو یہ پیغام دے رہے ہیں. اور آج ٹویٹر کے اوپر میری بحث ہو رہی تھی لوگوں سے کہ وہ کہہ رہے ہیں جی وہ تو جو کچھ جونیئر لوگ اگر ان کے حمایتی ہیں تو وہ ان کی مطلب کی بات کریں. تو بھئی یہ کیا طریقہ کار ہے؟ کوئی دنیا کی نیشن سٹیٹ جو ہے وہ افواج کے متحد افواج، ڈسپلنڈ افواج کے بغیر فنکشن ہی نہیں کر سکتی. اور آج یہ عالم آ گیا ہے کہ وہ شخص اور وہ پولیٹیکل گروہ جس کو کہ اتنی سپورٹ دی گئی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، عدلیہ کی طرف سے اور پاکستان کی مڈل کلاسز کی طرف سے، بیوروکریسی کی طرف سے، آج وہ کھڑا ہو کے تو وہ ریاست کو ہی جو ہے وہ جلانے کی اور توڑنے کی باتیں کر رہا ہے. میں تو حیران ہوں اس بات پہ، مطلب اس قدر حد تک. بھئی آپ کے پاس کل بھی ہم نے یہی بات کی تھی، آپ کے پاس 100 طریقے اپنے احتجاج کرنے کے. آپ پارلیمنٹ میں جائیں، آپ روکیں بلز کو، آپ چھوٹے اتحادیوں کو اپنی سائٹ پہ کریں، گرائیں اس حکومت کو. آپ کیوں پھر آج جلسے میں یہ بھی کہہ دیا کہ جی وہ انٹروین کرے فوج؟ تو آپ کیوں بار بار دعوت دے رہے ہیں مداخلت کریں آپ کے حق میں آ کے؟ ایک بار 2018 میں اگر کسی سے غلطی ہوئی بھی ہے تو وہ گزر گئی، وہ ہسٹری ہے. اب وہ دوبارہ کوئی یہ نہیں کرے گا. ان کی مرضی کا بھی آرمی چیف لگ جائے گا اگر اس سال، اگلے سال کوئی بھی نہیں کرے گا اس رسک کے بعد. شاید ان کو یہ نوشتہ دیوار بھی پڑھ لیا، اس لیے بالکل وہ اس وقت بوکھلا گئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ میں پرزور مذمت کرتا ہوں ان الفاظ کی اور ان ایسے خیالات کی جو خطرناک ہیں، جو آگ کے ساتھ کھیلنے سے مترادف ہیں، ملک کو اور اداروں کو تقسیم کرنے کے مترادف ہیں. جی صحیح، ٹھیک ہے. امبر شمسی صاحبہ، یور پوائنٹ آف ویو پلیز. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں، ایسا ظاہر ہو رہا ہے کہ عمران خان صاحب ایسکلیٹ کر رہے ہیں. اس کی وجہ شاید ڈیسپریشن ہے. جو لانگ مارچ ہونا تھا وہ ان کو اچانک سے اس کو ختم کرنا پڑا. ڈیڈ لائن دی تھی سپریم کورٹ کی رولنگ کا انتظار کر رہے تھے، وہ تو آج آ گیا. ان کا یہی کہنا تھا کہ رجسٹرار نے اس کو ریجیکٹ بھی کر دیا تھا کہ وہ نہیں دے سکتے. دیکھیں اگر ہم بات کریں عمران خان صاحب کا جو بیان تھا اور وہ کیوں دیا تھا، یہ تو واقعی سمجھ میں آ رہا ہے کہ اپنے آپ کو سیاسی فائدہ دینے کے لیے، یعنی کہ جو بات رضا روحی صاحب بھی بات کر رہے تھے، میں توسیع کروں گی، اس تقسیم اگر ہے تو اس کو ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے اور اس لیے انہوں نے یہ بات کہی. اور ذاتی فائدے کے لیے اگر آپ پاکستان کے ٹکڑے ہونے کی بات کریں، ٹوٹنے کی بات کریں، تو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ عمران خان سے قبل بھی بہت سارے بہت بڑے بڑے بحران پاکستان میں آئے اور پاکستان برقرار رہا، بحال ہوا اور کئی شعبوں میں تھرائیو بھی کیا. مثال کے طور پر اگر آپ 1971 کی بات کریں، اگر آپ مارشل لاء جب لگا تھا ضیاء الحق کا، اور اس وقت ایک وزیر اعظم کو ایک جوڈیشل مرڈر ان کا کیا گیا. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں کہ کئی اکنامک کرائسس بھی آئے تھے 90 کی دہائی میں، اور پھر آپ نے کو بھی دیکھا، آپ نے دیکھا دہشت گردی کی لہر جب عروج پہ تھی تب بھی پاکستان سروائیو کیا. حالات بہت برے رہے ہیں، کئی بار رہے ہیں، لیکن جب میں یہ کہوں گی کہ اگر نظام کو چلنے دیا جائے، اسی طریقے سے چلنے دیا جائے، تو نظام اپنے آپ میں کریکشن بھی لاتا ہے ان بحرانوں کی وجہ سے. تو عمران خان صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ اپنی ذاتی مفاد کے لیے کر رہے ہیں، اقتدار میں واپس آنے کے لیے کر رہے ہیں اور تقسیم پیدا کرنے کی کوشش کریں. کیا قانونی کارروائی ہونی چاہیے؟
देखिए मैं तो किसी को सेडिशन या ट्रीजन के हक में तो बिल्कुल भी नहीं हूँ कि ऐसा हो, ओके लेकिन मैं ये भी कहूँगी साथ साथ जो इमरान खान साहब के साथ नरम रवैया देखा जाता है, ये दीगर सियासी लीडर्स के साथ तो मैंने नहीं देखा कि उन्होंने कुछ बयान दिया तो केस लॉन्च हो गया वगैरह वगैरह, तो उनको काफ़ी खुली छूट भी दी गई है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि उनका उनका जो फॉलोअर्स हैं वो शायद यकीन भी मान ले, लेकिन इससे ज़ाहिर है जो लोग परेशान हो रहे हैं इस वक्त, मूडीज़ की आपने जब अपना इंट्रो किया था उसकी बात करें, जो सियासी अदम इस्तेकाम पैदा हो रहा है वो इस वक्त फ़िलहाल तो उसकी जड़ या उसका सोर्स जो है वो तो इमरान खान साहब है ना, क्योंकि इस वक्त बहुत सारे कई सियासी जमातें हैं जो एक दूसरे के इख्तलाफात भी उनके रहे हैं और वो हरीफ भी रहे हैं, लेकिन वो इकट्ठा बैठकर हुक्मरानी करने की कोशिश भी कर रहे हैं। तो एक मुस्बत अपोजिशन की बात की जाती थी जब ये अपोजिशन में थे कि ये भी मार्चेस करते थे, धरने देते थे, लेकिन इस हद तक तो नहीं गए थे ना। जहां आपको इस्लामाबाद में कैपिटल में आपको राइटिंग नज़र आ रही थी, लोगों की अनफॉर्चुनेटली हलाकतें हुई थी, और कुछ पता नहीं था, ये आपको 2014 फिर से याद आ गया तो उसकी याद दहानी हो गई थी। तो मैं कहूँगी कि इमरान खान साहब इक़्तिदार में आने के लिए बहुत कुछ कह रहे हैं, डेस्परेशन भी ज़ाहिर हो रही है और भूल रहे हैं कि अगर मुल्क दिवालिया हो रहा था तो उन्होंने कितने कर्जे लिए थे अपने दौरे हुकूमत में। भूल रहे हैं कि अगर उन्होंने एक बैनुल-अक़वामी मुआहिदा किया था IMF के साथ, तो उन्होंने उसकी खिलाफ वर्जी करते हुए सब्सिडी का ऐलान किया और फिर अगली हुकूमत में डाल दिया कि वो फिर पेट्रोल की कीमतें बढ़ाएं, सब्सिडी ख़त्म करें और फिर उस मुआहिदे में दोबारा दाखिल हो, क्योंकि हालात ऐसे हैं। तो इतना मैं कहूँगी कि इस वक्त फ़िलहाल अगर मुल्क के हालात बुरे हैं तो लग रहा है कि इमरान खान साहब की वजह से बुरे हैं। सही, लेकिन सियासत हो लेकिन ज़ाती फ़वाइद के लिए ऐसे बयानात से इज्तनाब करना चाहिए। तमाम एनालिस्ट का एनालिसिस हमारे सामने आ चुका है। यहाँ ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब दोबारा वापस आएंगे तो बात करेंगे कि बिजली मज़ीद महंगी हो गई है, बुनियादी टैरिफ ही सिर्फ 7 रुपये 91 पैसे हो गया है। ये मुश्किल फ़ैसले कितनी मुश्किलात पैदा कर सकते हैं, एनालिस्ट से उनका पॉइंट ऑफ व्यू जानेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक। अब कुछ बात करेंगे आलमी रेटिंग एजेंसी मोडीज़ की, जिसने पाकिस्तान आउटलुक को मुस्तहकम से मनफी करार दिया है और ऐसे में देखने में ये भी आ रहा है कि बिजली जो कि मज़ीद महंगी कर दी गई है। अब 16 रुपये 91 पैसे में मिलने वाला यूनिट अब 24 रुपये 82 पैसे का होगा। तो बात करेंगे रज़ा रूमी साहब से, उनका तज्ज़िया जानेंगे। रज़ा रूमी साहब, क्या समझते हैं ये जो मुश्किल फ़ैसले हैं अब मज़ीद कितनी मुश्किलात पैदा कर सकते हैं अवाम के लिए भी, हुकूमत के लिए भी और पूरे सिस्टम के लिए भी? देखिए, बिजली की जो कीमतें हैं, ये सब्सिडीज जो हैं, आपको पता है कि IMF का मायदा है, उसमें यही है कि बजट का जो खसारा है उसको कम करना है, नैरो डाउन करना है। और इसके अलावा जो उन्होंने इसीलिए पेट्रोलियम की जो कीमतें हैं उन पे जो सब्सिडी दी जाती है हुकूमत की, बिजली की सब्सिडी, उसको कम करने के लिए कहा है। हमारे आपको पता है कल भी हमारी इसी मौजू पे गुफ्तगू हुई थी कि जितनी बिजली के लाइन लॉसेस होते हैं, चोरी होती है, इसी तरह जो है पेट्रोलियम की कीमतें इंटरनेशनल मंडी में बहुत ऊपर छाली गई हैं और उनको सब्सिडाइज करने से जो खसारा पैदा हो रहा है बजट में, IMF उसी की दुरुस्तगी चाहता है। अब ये इस वक्त एक बड़ी सीरियस सिचुएशन बनी हुई थी। अभी तो कुछ अल्लाह का शुक्र है कि खतरा टल गया है, लेकिन ये जो रेटिंग आप मूडीज की रेटिंग की बात कर रही है वो भी इसी ज़िमन में मनफी की जाती है जब मुल्क के जो आउटलुक होता है इकोनॉमिक, या आने वाले महीने जो होते हैं उसमें माशी और फाइनेंशियल मुश्किलात सामने हो। पाकिस्तान को तकरीबन अगले चंद माह में 30 से 35 अरब डॉलर दरकार होंगे इस साल, और वो इंपोर्ट्स का बिल पे करने के लिए, कर्जा जात की अदायगी के लिए, सूद के लिए, दीगर जो हमारी ज़रूरियात हैं। तो वही मसला हुआ है कि आमदनी 98 और ख़र्चा रुपया है, और जब तक इसको हम रैशनलाइज नहीं करेंगे, अपनी एक्सपोर्ट्स को नहीं बढ़ाएंगे, इस्लाहात नहीं करेंगे, टैक्सेस की वसूली का निज़ाम बेहतर नहीं करेंगे, उस वक्त तक ये मसला हमें लाहक रहेगा। तो ये रेटिंग जो है, उम्मीद है कि ये IMF का जब प्रोग्राम आ जाएगा और दीगर सपोर्ट वर्ल्ड बैंक और ADB की तरफ से भी दोबारा आ जाएगी, तो फिर ये रेटिंग बदल भी जाएगी। फिलहाल ये एक मुश्किल वक्त है पाकिस्तान और पाकिस्तान की मईशत के लिए, और खुदा करे कि इससे हम निकल पाएँ जल्द अज जल्द।
صحیح، فی الحال مشکل وقت ہے. امر شمسی صاحبہ، حماد اظہر نے وزیر توانائی، وزیر پیٹرولیم سے مستعفی ہونے کا بھی مطالبہ کیا ہے. کیا صرف سیاست ہی ہوتی رہے گی، اصلاحات نہیں ہوں گے اور نتیجتاً عوام کا بھڑکس نکلتا رہے گا؟ کیا کامنٹ کریں گی؟ دیکھیے ظاہر ہے جب ایسے جب اضافہ کرنا پڑے گا تو جو اپوزیشن میں ہوتا ہے وہ تو اس کا فائدہ اٹھاتا ہے، تو وہ تو ہمیں مان لینا چاہیے کہ ایسے بیانات تو آئیں گے، وہ استعفیٰ مانگیں گے، دوسری طرف استعفیٰ نہیں دیا جائے گا وغیرہ وغیرہ. میں سمجھتی ہوں کہ 2019 سے جو اضافہ ہوتا جا رہا ہے مہنگائی میں، آپ دیکھیں انفلیشن جو بڑھتی جا رہی ہے، اور ظاہر ہے کیونکہ بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا تو آپ کی ہر طرف اضافہ ہوگا. میں ایک مثال دیتی ہوں کہ الیکٹرک نے بھی تجویز دی ہے کہ لوڈ شیڈنگ کریں گے انڈسٹریل زونز میں، جس کی وجہ سے آپ کی ظاہر ہے انڈسٹری ہے، جو صنعتیں ہیں وہ بھی متاثر ہو سکتی ہیں اگر لوڈ شیڈنگ جاری رہی، اور یا بجلی مہنگی کر دی گئی تو ظاہر ہے ہر طرف آپ کو یہ سکویز، یہ مشکلات محسوس ہوں گی. اور اس کا جو سیاسی کاسٹ ہے، جیسے اب آپ نے حماد اظہر کی تو بات کر دی، سیاسی کاسٹ جو ہے، جو موجودہ یونٹی گورنمنٹ ہے، جو کولیشن گورنمنٹ ہے، پڑے گا. اور خاص طور پر کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی منسٹریز میں کام کر رہے ہیں، ان پر ظاہر ہے یہ بوجھ زیادہ پڑے گا. اور جو اگر انہوں نے تھوڑا سا اپنا گڈ ول جو جنریٹ فی الحال کرنا مشکل لگ رہا ہے. اگر پنجاب میں ایک طرف آپ کو نظر آ رہا ہے کہ معاملات کابینہ جو ہے وہ آ گئی ہے، لیکن جب تک معیشت، لوگوں کے حالات، انفلیشن یہ بہتر نہیں ہوں گے، تو مجھے لگتا ہے کہ جیسے عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کی آپ کو گراوٹ نظر آ رہی تھی، تو اس حکومت کے لیے یہ والی جو مشکل ہے ان کو سامنا کرنا پڑے گا. لیکن دیکھیں مجبوری تو ہے، اور ایک ذمہ دار حکومت کے تحت ظاہر انہوں نے پیٹرول کی سبسڈی ختم کی، اضافہ بھی کیا پیٹرول کی قیمتوں میں، اور یہ بجلی کی قیمتوں میں بھی اضافہ کر رہے ہیں. جو اس وقت جو حالات ہیں، جو رضا نبی بات ہیں، ہمیں جو جی امبر صاحبہ، ٹھیک ہے. انفلیشن کنٹرول کرنا، لوگوں کے حالات بہتر کرنا موجودہ حکومت کے لیے چیلنج بھی ہے اور ضروری بھی ہے. شہزاد چودھری صاحب، یور کامنٹ پلیز. دیکھیے، سیاسی صورتحال کو میں بہت زیادہ بحران والا تو نہیں کہوں گا، مذاکرہ خیز کہوں گا. وجہ یہ ہے کہ جس قسم کی کچھ برتاؤ یا ایک طرف سے آپ کو نظر آتا ہے، کم از کم دوسری طرف سے اب وہ جیسی بھی حکومت بن گئی ہے، ٹھیک بنی ہے، غلط بنی ہے، جس کی مدد سے بنی ہے وغیرہ وغیرہ، بہرحال ایک حکومت اپنے طور پہ موجود ہے جو کہ سینٹر میں آپ کو نظر آتی ہے. ابھی جو پنجاب والی حکومت ہے وہ اپنے مختلف مراحل سے گزر رہی ہے. الیکشنز ہوں گے، ضمنی الیکشنز ہوں گے، اس کے بعد ایگزیکٹلی پتہ لگے گا کہ اس کی کتنی زندگی بنتی ہے یہ جو ابھی کرنٹلی حمزہ شہباز کی جو حکومت ہے. لیکن جو وفاقی حکومت ہے جو اس وقت موجود ہے، اس کو کم از کم اپنے طور پہ یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کے پاس 2 مرحلے ہیں. پہلا مرحلہ ہے نومبر کے آخر تک کا، اور پھر نومبر سے لے کے مارچ تک اگلا مرحلہ ہے. تو یہ 6 مہینے کے اگر آپ کر لیں، ٹائمنگز کر لیں ان 2 چیزوں کو، تو کم از کم اتنا وقت تو ان کے پاس ہے اور ان کو گزارنا ہے. اب یہ اگر گھبرا جائیں گے اور وہ فیصلے نہیں کریں گے جن کو ہم مشکل معاشی فیصلے کہتے ہیں، کیونکہ معاشی چیلنج بہر صورت بالکل اپنے طور پہ موجود ہے، اس کا ذکر بارہا اس پروگرام میں بھی وہ ہم پہلے بھی کرتے آئے ہیں. جہاں تک سیاسی بحران ہے، سیاسی بحران کو بہت بڑا بحران نہ بنانے والے بھی اپنے طور پہ اپنا کام کیے جا رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جو نظام ہے کسی نہ کسی طریقے سے ایسے چلتا رہے. اس کے اندر وہ ادارے بھی ہیں جو کہ انصاف کے ادارے ہیں، وہ ادارے بھی ہیں جو کہ انفلوئنس کے ادارے ہیں، اور ایسے بھی حالات ہیں جو آپ کے مجموعی طور پر آپ کو مجبور کرتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی سیاسی نظام جو آپ کے پاس ہاتھ آ گیا ہے، اگر یہ نظام کام کرتا رہے تو یہ بڑی حد تک وہ وقت گزار جائے گا. اگر یہ مشکل فیصلے یہ حکومت، وفاقی حکومت نہیں کرے گی تو پھر بہت بڑا فیلئر ہو جائے گا اس پارٹی کے لیے، اس پی ڈی ایم کے لیے، اس پورے نظام کے لیے. بہت بڑا فیلئر، ان سے زیادہ فیلئر ہے جو فیصلے کرنے ہیں ان سے. اگر جو فیصلے کر رہے ہیں اس کی جو قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، تو فیصلے کرنا بہادری ہے. بہت مشکل وقت ہے. مشکلات تو درپیش ہو رہی ہیں شہزاد چودھری صاحب. جی مشکلات آتی ہیں، لوگوں پہ آتی ہیں، جی معاشروں پہ مشکلات آتی ہیں، قوموں پہ مشکلات آتی ہیں. تو کوئی اس کا کوئی میجک وانڈ تو ہے نہیں ہے نا. یہ تو پچھلے 25-30 سال سے تو بنتا جا رہا تھا نا یہ معاملہ. تو ہم سوئے رہے، ہم تو عیاشی کے موڈ میں ہیں نا جی.
تو وہ عیاشی کو نہیں چھوڑتے ہم لوگ. ہم کہتے ہیں کہ ہم باہر سے چاہے ادھار کی مانگیں لیکن پئیں گے ضرور شام کو بیٹھ کے. تو اس لیے تھوڑا سا اپنا بھی رویہ دیکھنا چاہیے, یا پھر اس حساب سے آپ اپنے معاملات کو لے کے چلیں. لیکن یہ حکومت اپنا کام باہر صورت کر رہی ہے, اس کو داد دینی چاہیے, اس کی مدد کرنی چاہیے, کیونکہ ابھی 1 سال پڑا ہے جہاں تک ہم نے اس کو لے کے چلنا ہے ساتھ. تو میرا خیال ہے وہ کرنے کی ضرورت ہے, بنسبت اس کے ہم یہ بولیں کہ مشکل ہے, ہر چیز ہر بندے کے لیے مشکل ہے, بہت صحیح. مشکل وقت ہے پاکستان پہ. لیکن اس سے گھبرانا جو ہے وہ اس سے بڑی سزا ہے جو کہ خدا نخواستہ مشکلات کی وجہ سے تھوڑی بہت ہمیں مشکل پیش آتی ہے. صحیح. سجاد میر صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ مشکل فیصلے مشکلات پیدا کر رہے ہیں؟ یہ مشکلات تو یقیناً پیدا کر رہے ہیں. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ہمارے پاس پانی بھی نہیں ہے کہ ہم ہائیڈرو پاور پیدا کر سکیں. ہم اس لیے فیول بھی نہیں دے سکتے, سستا فیول جو ہے, جو گیس ہے یا سر کوئلہ ہے, حکومت تو کہہ رہی ہے اس کے زہر کارخانے کھانے کو بھی بند پڑ پیسے نہیں ہیں. ہاں جی, جو پرانا وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, غلط نہیں کہہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی ڈیولپمنٹ بجٹ کے 2 مہینے کے لیے 1 پیسہ نہیں ہے. آپ بیٹھ کے کیا کریں گے, ڈیولپمنٹ کریں گے, پیسہ نہیں ہے آپ کے پاس. آپ کا کوئلہ خریدنے کو پیسہ نہیں ہے, آپ کے پاس گیس خریدنے کو پیسہ نہیں ہے. آپ مہنگی فرنس آئل پہ بجلی پیدا کر رہے ہیں جو آپ کے ہاں خود پروڈیوس ہوتا ہے. رزلٹ کیا ہے؟ رزلٹ کیا ہے کہ مہنگی بجلی پیدا کریں یا بجلی پیدا نہ کریں. اور ہم چونکہ بجلی پیدا اگر زیادہ کرتے ہیں یا سب کو فراہم کرتے ہیں, جو پیمنٹ بھی نہیں کرتے ان کو بھی فراہم کرتے ہیں, تو جو لاس ہوتا ہے وہ یقیناً عالمی ادارے جو ہیں ہم پہ اعتراضات کرتے ہیں. روڈی کی رینکنگ جو ہے معمولی رینکنگ نہیں ہوا کرتی. یہ ہمارے ہاں انویسٹمنٹ کو انوائٹ کرتی ہے جہاں اس کی نفی کرتی ہے کہ یہاں انویسٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. وہ صورتحال ہمارے ہاں ہے اور بجٹ تک تو یہ صورتحال رہے گی. IMF جب تک پروگرام ہے تب تک یہ صورتحال کسی حد تک اس کی امکان ہے کہ یہ موجود رہے گی. ہم IMF کے پروگرام کو درست کر لیں اور ستمبر تک اس کو چلا لیں تو اس بات کی گنجائش ہے کہ ہمارے پاس اسپیس بھی نکل آئے گی, کام کرنے کے طریقے بھی نکل آئیں گے. آج چین نے شاید ہمارا $2.5 بلین کا قرضہ ری شیڈول کرنے کا وعدہ کیا ہے. پھر سعودی عرب بھی مان جائے گا, UAE بھی مان جائے گا, IMF کے ساتھ ورلڈ بینک دوسرے ادارے جو ہیں وہ بھی ہمیں کچھ لون دیں گے, ہمیں کوئی بریدنگ اسپیس ملے گی. لیکن یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. یہ اس ملک میں جو سیاسی بحران ہے نتیجہ یقیناً اسی کا ہے کہ ہمارا اقتصادی بحران بھی خراب ہو رہا ہے. لیکن اقتصادی طور پر ہم نے کچھ ایسے فیصلے کیے ہیں ماضی میں. سستی گیس مل رہی تھی ہمیں, سستی ہمیں فیول مل رہا تھا, ہم نے نہیں بائی کیا. بہت معمولی قیمتوں میں دنیا میں تیل رلتا پھرتا تھا, ہم نے نہیں بائی کیا. اور اب جب وہ مہنگا ہو گیا ہے تو ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, سکت نہیں ہے. گندم بھی کہتے ہیں خریدیں, تیل تو خریدنا ہی ہے, خوردنی تیل بھی خریدیں. چینی بھی آپ کہتے ہیں کہ آپ کو منگوانی پڑے گی. اب اپنی فصل ہوئی اتنی جتنی ہونی چاہیے تھی. پنجاب نے صرف اتنا کام کیا ہے کہ ان کا ٹارگیٹ 30 ملین ٹن کا تھا, انہوں نے 50 ملین ٹن جو ہے وہ سیو کر دیا ہے, جس کے نتیجے کے طور پر شاید گندم کی وہ شارٹیج نہ ہو جس کی توقع کی جا رہی ہے, وہ کچھ اس کو گزارا کر لیں. لیکن صورتحال یہ ہے کہ پورے ملک کی عمومی صورتحال جو ہے وہ کچھ زیادہ اچھی نہیں ہے. اور آپ دیکھیے اس خوردنی تیل کی جو قیمت بڑھی ہے, دوسری چیزوں کی قیمت بڑھی ہے. آج ایک صاحب کہہ رہے تھے جو اچھے خوشحال قسم کے آدمی ہیں کہ میں بازار گیا تھا, ایک 2 معمولی چیزیں لینی تھی اور میں تو دیکھ کے حیران رہ گیا کہ عام آدمی چیزیں خریدتا کیسے ہے. یقینی طور پر مارکیٹ کی صورتحال اچھی نہیں ہے اور انویسٹمنٹ کرنے والے بھی سوچتے ہیں کہ ملک کی صورتحال اچھی نہیں ہے تو ہم پیسے کیوں لگائیں. تو یہ سارا نقشہ بالکل سجاد صاحب, فیصلے مشکل ہیں لیکن وقتی طور پر یہی فیصلے اہم ہیں. انڈیکیٹرز بھی بتا رہے ہیں, ہم تو دعا گو ہیں کہ اللہ کرے کہ آنے والا وقت پاکستان کے لیے کچھ بہتر ہو. آپ یہاں ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد جب دوبارہ حاضر ہوں گے تو بات کریں گے چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال جنہوں نے عہدہ چھوڑ دیا ہے. نئے چیئرمین نیب کے حوالے سے بات کی جائے گی کہ کیا وہ قابل قبول ہوں گے اور احتساب کا عمل کتنا اثر انداز ہوگا. بات کریں گے, اسٹے ود اس. اب کچھ بات کریں گے چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی, جنہوں نے آج اپنا عہدہ چھوڑ دیا ہے. غالباً 26 مئی 2022 کو نیب ترمیمی آرڈیننس قومی اسمبلی سے منظور ہوا تھا یہ بل, اور اسی حوالے سے جاوید اقبال کی سربراہی میں جو کارکردگی رپورٹ ہے نیب کی وہ بھی جاری کر دی گئی ہے, جس میں سزا کا تناسب 86% سامنے رہا ہے اور 4 سال 8 ماہ میں بالواسطہ یا بلا واسطہ 884 ارب روپے برآمد کیے گئے ہیں. اب سوال یہ ہے ہمارے اینالسٹ کے لیے کہ نئی نیب ترامیم کے ساتھ نئے چیئرمین نیب کیا اب سب کے لیے قابل قبول ہوں گے؟ جی رضا رومی صاحب.
जी, बात ये है कि ये तो काबिल कबूल से मुराद आपकी यही है कि क्या वो इमरान खान साहब को काबिल कबूल होंगे कि नहीं? असल बात तो ये है। देखिए, ये जस्टिस मकबूल बाक़िर जिनका जो है अपॉइंटमेंट अब हुकूमती कोalition की तरफ से आई है, वो उनकी शोहरत तो बहुत अच्छी है और वो बड़े जिसे कहते हैं बोल्ड फैसले भी दे चुके हैं माजी में, और बिलअमूम उनका तो काफ़ी वकला जो हैं तंजीमें, उनका भी उनके ऊपर बड़ा अच्छा एतमाद है और जनरली वो फेयरनेस उनकी नैब जो इदारा अस खुद है, आप वहाँ पे कोई भी लगा देंगे चेयरमैन, तो मसला ये होता है कि नैब की इतनी बुरी रेपुटेशन हो चुकी है। अब ये कुछ चेंजेस तो किए हैं कवानीन में और प्रोसीजर्स में, और अल्लाह करे कि उनका कोई असल प्रॉब्लम ये है कि नैब की साख बहुत बुरी तरह मजरू हुई है, खुसूसन जो पिछला चेयरमैन का, और उसमें चेयरमैन का भी क्या कसूर, वो उसमें एग्जीक्यूटिव की इतनी ज़्यादा इंटरफेरेंस रही है कि ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है पाकिस्तान में पूरा एहतसाब के जो सिस्टम है उसके हवाले से। तो हम तो यही दुआ गो हैं कि ये मामला आगे चले और सबको अगरचे कि खान साहब से कोई भी आप तवक्को जो है डिवीजन की कर सकते हैं, वो यकीनन इसमें भी शोर मचाएंगे, ख़ुसूसन जब उनके पीटीआई के लोगों के केसेस, वो केसेस जो कि बंद पहले कोल्ड स्टोरेज में डाले गए थे इमरान खान साहब की गवर्नमेंट में, और ये कहना याद करवाना ज़रूरी है, चाहे वो मालम जब्बा रिजॉर्ट का केस हो, चाहे वो पेशावर की जो मेट्रो बीआरटी मेट्रो की जो तामीर में बेज़ाब्तियाँ और करप्शन हुई उसका केस हो, और बेतहाशा और इस तरह के केसेस हैं, दवाइयों का स्कैंडल हो, ये जो आटा चीनी के स्कैंडल्स हुए थे, अब ये जब इनकी तहकीकात होंगी और पीटीआई के लोगों को बुलाया जाएगा तो फिर आप देखेंगे कि जो है रोल रिवर्सल हो जाएगा। वही खान साहब जो कि एहतसाब करते थे, वो फिर एहतसाब को एक सियासी हथकंडा ही कहेंगे। ये हमारी बदकिस्मती है, अल्लाह जाने, आई हैव नो आइडिया कि इससे हम कैसे निकल सकते हैं। सही। जी। शहजाद चौधरी साहब, जैसे कि रज़ा रूमी साहब बात कर रहे थे कि नैब की साख अब बहुत हद तक मजरू हो चुकी है, समझते हैं कि एहतसाब का अमल भी मुतासर होगा अब आने वाले वक्त में? देखिए, सबसे बड़ा इम्तिहान मैं समझता हूँ कि चेयरमैन नैब का नहीं है, ये है शहबाज शरीफ साहब का, प्राइम मिनिस्टर साहब। उनका इम्तिहान सबसे बड़ा है कि वो नैब को अपने जो उसका काम है करने देते हैं या नहीं करने देते। ख़ास तौर पर क्योंकि बहुत सारे इल्ज़ामात ऐसे हैं जो कि इस वक्त उनके केसेस पड़े हैं, उनके ख़ानदान के, जो कि इस वक्त मुख्तलिफ़ अदालतों में हैं और मुख्तलिफ़ नैब अदालतों में हैं। तो वो कहाँ तक और किस वक्त तक जो हाकिम वक्त है अपने आप को पेश करेगा इंसाफ के लिए और इंसाफ के कटहरे में। मेरे ख्याल में बड़ा इम्तिहान ये देखा जाएगा, साल है, सवा साल है, जितना भी पीरियड है इसके अंदर ये जज करेगा, पाकिस्तानी कौम इस चीज़ को देखेगी। तो चेयरमैन नैब कोई भी हो सकता है, कमरुज़्ज़मान कुरैशी साहब थे, बहुत काबिल कबूल थे सबको। उससे पहले हमारे एक और बड़े काबिल ब्यूरोक्रेट थे, आई थिंक नवीद समथिंग थे उनका नाम, वो भी बहुत ज़बरदस्त आदमी थे, क्योंकि वो कुछ करते नहीं थे। तो नैब के अंदर वो आदमी सबको पसंद है जो कुछ ना करे। अब ये भी सही है जो शिकायत है नैब से कि जी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग होती है, हुई जब ये एहतसाब बना एहतसाब ब्यूरो, तो उस वक्त भी इसका ये मकसद था। और पीपीपी से पता करें तो उनके पास बहुत कहानियाँ उस ज़माने की, एहतसाब ब्यूरो के ज़माने की, किस तरह इसको किस तरीके से इस्तेमाल किया गया। लेकिन बारसूरत हम आज के दौर में देखते हैं कि ऐसे एक इदारे का होना बहुत लाजमी है। पाकिस्तान की अपनी जो सियासी निज़ाम है, जो पावरफुल एरियाज़ हैं, स्ट्रक्चर्स हैं, उनकी क्रेडिबिलिटी के लिए, और जिस किस्म के हमारे यहाँ शिकायत हैं और जितना हम करप्शन इंडेक्स के ऊपर दुनिया में बहुत नुमायाँ मकाम पे बैठे हैं, बहुत ज़रूरी है कि इस किस्म का कोई जज़ा का और सज़ा का जो अमल है, सज़ा का अमल होना चाहिए पाकिस्तान में, और ये सज़ा का अमल नैब से ही आ सकता है। ज़ाहिर है उसकी डिफरेंट वैल्यूज़ हैं, बाकी भी उसके नीचे भी उसके बहुत सारे हुकूमती और ऐसे ऑफिसेज हैं जो कि करप्शन को लुक आफ्टर करते हैं। लेकिन बहुत इम्पॉर्टेंट है पाकिस्तानी माशरे के अंदर और पाकिस्तानी रियासत के तरीक़ाकार के अंदर कि एहतसाब का डर, एहतसाब का अमल और खौफ उसका रहना चाहिए, और उसको वायबल
اور اس کو فعال نظر آنا چاہیے، اور یہ حکومت وقت کا سب سے بڑا امتحان ہوتا ہے، نہ کہ کسی اپوزیشن لیڈر کا یا چیئرمین نیب کا۔ صحیح۔ امبر شمسی صاحبہ بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے انہوں نے کہ یہ امتحان نیب سے زیادہ وزیر اعظم شہباز شریف کا ہے. واٹس یور ٹیک آن اٹ؟ نہیں، یہ نقطہ بہت اہم ہے کیونکہ دیکھیں جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کا دور رہا ہے، اس میں جانبداری کا بہت الزام رہا ہے، اور یہ صرف اپوزیشن کی طرف سے نہیں ہے، جو ان کی بات جائز بھی تھی، جو آپ گرفتاریاں دیکھ رہے تھے جس طریقے سے ہو رہی تھی ان کے کیس کس طرح سے ڈیل کیے جا رہے تھے، اور پھر آپ دیکھیں عدالتوں کے کیا کیا کامنٹس تھے، تمام عدالتوں نے اس جانبداری یا پولیٹیکل انجینئرنگ کی نشاندہی کی تھی۔ لیکن یہ بات بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو بھی نام سامنے آئے گا کولیشن گورنمنٹ کی طرف سے، وہ ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف وہ تو تسلیم نہیں ہوگا۔ ابھی بھی آپ دیکھیے جو جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر صاحب کا نام ابھی آیا ہے، یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ایسا لگ رہا ہے کہ جو اپوزیشن لیڈر ہے وہ بھی مان گئے ہیں، تو اس پہ بھی فواد چودھری صاحب کا کامنٹ یہی تھا کہ وہ اچھے آدمی ہیں، ریزنیبل آدمی ہیں، امید کرتے ہیں کہ اس عمل کو تسلیم نہیں کریں گے، یعنی کہ اگر وہ تسلیم کریں گے کیا اس کا مطلب ہے کہ وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوں گے۔ تو یہ جو ایک آپ کے پاس ایک ڈس فنکشنالٹی ہوئی ہوئی ہے، جہاں جو اپوزیشن کی جماعت ہے وہ اسمبلی میں نہیں بیٹھی ہوئی، نہ کسی بات کو مان رہی ہے، دوسری طرف آپ دیکھ رہے ہیں عمران خان صاحب ان کو بھی کوئی لگام نہیں ہے، وہ بھی ہر چیز کو ایسکیلیٹ کر رہے ہیں، اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ اس سے قبل جو 2-3 سال گزرے تھے، ہر چیز میں الیکشن کمیشن آف پاکستان میں دیکھیں جو تعیناتیاں ہونی تھیں وہ نہیں ہو پائی تھیں، اب جا کر ہوئی ہیں۔ مقصد یہ کہنے کا یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کا ٹیسٹ ایک حد تک ہی ہو سکتا ہے کہ اگر اس طرح نہ ہو کہ جو مالم جبا کیس تھا، جو ادویات کا کیس تھا، وہ اس پر کوئی ایکشن نہ لیا جائے، بلکہ جان بوجھ کر دانستہ طور پہ یا پشاور میٹرو کے حوالے سے وہ کیسز کلوز کر دیے گئے ہوں یا سرد خانے میں ڈال دیے گئے ہوں۔ میرے خیال میں کہ ہم یہ کم سے کم یہ تو مجھے یقین ہے کہ پاکستان تحریک انصاف تو نہیں مانے گی، نہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو کرپشن کا معاملہ ہے صرف بڑے لوگوں کو پکڑ دھکڑ کرنے سے ہوتا ہے۔ دس از اے ویری سسٹمک پرابلم جس کو میرے خیال میں نیب جیسا ادارہ فی الحال تو ایسا ہی لگتا ہے کہ ناکام رہا ہے۔ جتنی ریکوریز گرفتاریوں کی بات کریں، ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے سسٹمیٹکلی کرپشن کو ایڈریس کیا ہو، یا متنازع رہے ہیں یا بہت ٹھنڈے رہے ہیں، اور بات یہ ہے کہ جو اس کا جو بنیادی مقصد تھا وہ سیاسی ہی تھا، کیونکہ آپ دیکھیں کہ ایک عامر پرویز مشرف کے دور میں نیب لاز یا نیب قوانین تھے، وہ سامنے آئے تھے، وہ انٹروڈیوس کیے گئے تھے، تو ہر طریقے سے نیب جو ہے وہ متنازع ہی رہتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ شہباز شریف صاحب کا کچھ حد تک امتحان ہوگا، لیکن یہ جو کرپشن کیونکہ ایک سیاسی معاملہ بن چکا ہے، میرے خیال میں کہ اس سے تنازع بھی ختم نہیں ہو سکتا یا ہٹ سکتا ہے، نہ میں سمجھتی ہوں کرپشن ختم ہو سکتی ہے۔ لیکن یہ بھی میں کہوں گی کہ جو قوانین جو ابھی منظور ہوئے ہیں قومی اسمبلی میں، امید کرتی ہوں کہ وہ کچھ حد تک جو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو گیپس تھے، جو خامیاں تھیں، جن قوانین کی وجہ سے وکٹمائزیشن ہو رہی تھی، انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی تھی، یا بہت سارے ایسے تھے جو ہمارے آئین سے مطابقت نہیں رکھتے تھے، ان کو تو ختم کر دیا ہے، تو وہ اچھی بات ہے، لیکن نیب کی ریپوٹیشن یا ساکھ وہیں کی وہیں رہے گی۔ ٹھیک ہے امبر شمسی صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ سجاد میر صاحب، بادی نظر میں یہی دیکھا گیا ہے کہ فیصلے اگر حق میں آئیں تو قابل قبول ہیں، اگر حق میں نہ آئیں تو قابل قبول نہیں ہے، کیا کامنٹ کریں گے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں یہ چیئرمین نیب اب سب کے لیے قابل قبول ہوں گے؟ دیکھیے جی، امتحان اس وقت جو ہے وہ نیب کے چیئرمین کا نہیں ہے۔ نیب کے جو ایک فرسٹ پاسبل ریکوگنیشن کے چیئرمین آ سکتے تھے وہ تو گزر گئے، اور وہ بڑے ہماری انتظامیہ کے چہیتے بھی تھے، اچھے بینچوں کے وہ سربراہ رہے ہیں، اور کمیشنز کے بھی سربراہ رہے ہیں، ابھی تک جو لاپتہ افراد ہیں ان کے بھی سربراہ شاید وہی ہیں، وہ تو الگ بات ہے، جیسا بندہ بھی آئے گا وہ دیکھا جائے گا۔ اصل بات یہ ہے کہ نیب کا ادارہ خود اتنا بدنام ہو چکا ہے کہ اسے ایک پولیٹیکل انجینئرنگ کا ادارہ کہا جاتا تھا۔ اب اس میں کچھ تبدیلیاں کی گئی ہیں، جو تبدیلیاں جو ہے اپوزیشن کے حق میں زیادہ بہتر طور پر جاتی ہیں حکومت کے علاوہ۔ چنانچہ میں کہتا ہوں کہ صرف یہ شہباز شریف کا امتحان نہیں ہے، اس کے تو کیس بہت سارے ایف آئی اے کو بھی ریفر کر دیے گئے ہیں، بلکہ اس سے زیادہ یہ عمران خان اور ان کے ساتھیوں کا امتحان ہے۔
जो पहली बार नैब की शिस्त में आएंगे, वो लफ्ज़ याद है ना आपको, जब उसके निशाने पे आएंगे, जब उनके निशाने पे आएंगे तो वो किस तरह बिहेव करते हैं, वो किस तरह तलमलाते हैं, किस तरह बोलते हैं, किस तरह अमल करते हैं, क्या उनको काबिल कबूल होगा? ये बात सोचने की है। मेरे ख्याल में उनके लिए कोई इदारा भी, इलेक्शन कमीशन भी हो, चाहे ये इदारा हो, नैब का इदारा हो, किसी सूरत काबिल कबूल नहीं होगा। अगरचे बहुत सारी ऐसी अमेंडमेंट कर दी गई हैं जो इंसाफ के तकाज़ों के लिए बहुत ज़रूरी थी, और अगर देखा जाए, अगर अपोजिशन, अगर हुकूमत इंतकाम का जज्बा रखती तो वो इनमें से कोई तरमीम भी ना करती, क्योंकि उसका फ़ायदा उन्हें कम पहुँचता है और दुश्मन को ज़्यादा पहुँचता है। जब वो इक़्तिदार में है तो वो तो अपने इदारों के ज़रिए से बहुत सी चीज़ें मनूवर कर सकते हैं, लेकिन अपोजिशन के लिए मनूवर करना मुश्किल होता था। लेकिन उसके बाद भी उन्होंने तरमीम की, इसलिए की कि उसका फ़ायदा बज़ाहिर अपोजिशन को जाएगा। लेकिन अगर कोई शख्स, जिन लोगों के नाम आ रहे हैं, रज़ा रूमी ने बिल्कुल दुरुस्त कहा, उनकी रेपुटेशन बहुत अच्छी है। होता ये है कि अच्छी रेपुटेशन के लोग आकर इस काले नमक पर नमक हो जाते हैं। लेकिन हमें तवक्को रखनी चाहिए कि नैब का अदारा जो है, इस बार कोई इंतकाम का निशाना नहीं बनाएगा लोगों को, बल्कि एक दुरुस्त तौर पर अमल करेगा। पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का अदारा नहीं बनेगा। पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का अदारा फिर बनता है जब नैब पर बराह रास्त कंट्रोल उन लोगों का हो जो लोग मुल्क के मामलात को चलाते हैं, पॉलिसी साजी करते हैं, फैसला साजी करते हैं। वो तो लगता है इस बार नहीं होगा। इस बार उनको आज़ादी दी जाएगी ताकि इंडिपेंडेंटली वो काम करें। अगर ऐसा होगा तो शायद नैब की रेपुटेशन बेहतर हो, और नैब की रेपुटेशन बेहतर होगी तो बेचारे चेयरमैन की रेपुटेशन भी निस्बतन अच्छी हो जाएगी। जिन लोगों के नाम आ रहे हैं वो अच्छे नाम के हैं, लेकिन अपोजिशन का तो काम ही ये है कि अच्छे नाम के लोग लेकिन जाएं। सजाद मीर साहब, जो पुरानी तरामीम थी क्या अब वो फाल रहेंगी जो करवाई गई थी गुज़िश्ता हुकूमत में? पुरानी तरामीम क्या जी? जी, जो पुरानी तरामीम नैब ऑर्डिनेंस में कराई गई थी गुज़िश्ता हुकूमत में, और अब ये जो दोबारा इस हुकूमत ने कराई है ग़ालिबन 26 मई को, ये एज इट इज़ अपनी फॉर्म में बहाल रहेंगी, और इस ऑर्डिनेंस पे आप क्या अपना तज्ज़िया देंगे? भाई ये जो तरामीम कराई है कि इसका फायदा तो अपोजिशन को जाएगा ना, कि आप अब 90 दिन के लिए गिरफ्तार नहीं कर सकते, 15 दिन के लिए, 14 दिन के बाद आपको रिमांड देना पड़ेगा, आपको सबूत देना पड़ेगा अगर आप किसी पर जुर्म लगाते। जितनी भी शराइतें हैं ये मुजरम को जाती हैं, इसका फायदा आप वो ले लीजिए। मुजरम चाहे अपोजिशन हो चाहे हुकूमत हो, कोई भी हो, उसका फायदा जाएगा। और असूल के इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक भी है, आप पकड़ के अंदर कर दें और कहें दलील लाओ कि तुम्हारा कसूर नहीं है, ये कोई असूल था? हमने ऐसे कवानीन बना रखे थे नैब के नाम पर, जो ड्रैकोनियन लॉ, जिनको सुप्रीम कोर्ट ने ड्रैकोनियन लॉ कहा। ऐसी सूरत में मेरा ख्याल में ये तरामीम तो ऐसी हैं जो फ़ायदे में जाएंगी, और जिससे कहते हैं ना कि जो मुजरम के फ़ायदे में जाएंगी। आप मुजरम का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए मुझे ज़रा कबाहत हो रही है, लेकिन यूँ समझ लीजिए कि जिस पर आपने इल्ज़ाम लगाया है और जिसने इसको साबित करना है कि इसने जुर्म किया है, उसके फ़ायदे में जाएंगी। उसको आप ऐसे बेतहाशा पकड़ के अंदर नहीं कर सकते, सर ठंडी ज़मीन पे सुला नहीं सकते। और ये कि उसको 14 दिन के अंदर आपको उसका रिमांड दिया जाएगा, आपको साबित करना पड़ेगा उसका कसूर क्या है। कुछ और भी चेंजेस आई हैं जो मेरे ख्याल में पहले एग्रीड थी, और कुछ ऐसे लोगों के खिलाफ मुकदमा नहीं बन सकते जो कि जिनकी वजह से सारे स्टेट के काम ही रुके हुए थे। ये सारी चीज़ें अच्छी होंगी, लेकिन एहतसाब का निज़ाम ज़रूर होना चाहिए। हमारे यहाँ बेशुमार अदारे हैं, शहबाज शरीफ के मुकदमे जहाँ नहीं चले तो उठा के FIA को दे दिए गए। अब एंटी करप्शन का भी एक महकमा है हमारे यहाँ, पता नहीं कितने महकमे बना रखे हैं, कौन सी किसकी जुरिस्डिक्शन है, किसकी जुरिस्डिक्शन नहीं है, हम बहसें करते रहते हैं। भाई इन अदारों को सही किया जाए और दुरुस्त करके इनको आगे चलाया जाए। सजाद साहब, इन अ फेवरेबल टर्म्स, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो इन तमाम तरामीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ये फैसला PTI की जान से सामने आया, इस पर क्या कमेंट करेंगे आप? कोई भी आप तरमीम कर लें वो चैलेंज करेंगे। ओके, वो आइडेंट का उन्होंने कहा जहाँ कोई अपोजिशन है, एक जजीरे में पहुंचा तो तैरता हुआ, तूफान से बचता हुआ, उन्होंने कहा यहाँ पे अपोजिशन है, उन्होंने कहा है, तो उन्होंने कहा आई स्टैंड टू अपोज इट, तो दे स्टैंड टू अपोज इट। सही, ठीक है सजाद मीर साहब, आपका पॉइंट आ गया। तो नैब की इस मजरू साख को अब नैब ऑर्डिनेंस में ये तरामीम कितना सहारा दे सकती हैं, कितना बेहतर कर सकती हैं, ये तो बहरहाल आने वाला वक्त ही बताएगा। तीनों सेगमेंट्स पर तफसीली तौर पर कॉम्प्रहेंसिव एनालिसिस दे रहे थे हमारे एनालिस्ट, हमारे साथ मौजूद थे शहजाद चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया सजाद मीर साहब, रज़ा रूमी साहब, और साथ हासिल था अंबर शमसी साहिबा का। यकीनी तौर पर पाकिस्तान पर इस वक्त मुश्किल वक्त है, कुछ फैसले वक्ती तौर पर लिए गए हैं जो कि इंडिकेटर्स ये बता रहे हैं कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान के लिए फेवरेबल होंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।